آپ اپنی روزمرہ زندگی میں لوگوں کو کام کرتے تو دیکھتے ہوں گے، لیکن جب آپ کے ذہن میں کنسٹرکشن کا کام آئے گا تو آپ کے ذہن میں صرف مرد حضرات ہی آئیں گے، کیونکہ مرد حضرات کنسٹرکشن کے کام کو بخوبی سے سر انجام دے سکتے ہیں۔ لیکن آپ نے کبھی سوچا ہے کہ اس روئے زمین پر کچھ خواتین ایسی بھی ہیں جو یہ کام مردوں کے مقابلے میں بڑی تیزی اور بڑی صفائی کے ساتھ سر انجام دے سکتی ہیں؟ آج ہم اپنی اس ویڈیو میں ایسی ہی چند خواتین کے بارے میں ذکر کرنے والے ہیں جو کنسٹرکشن کے کام کے لیے اینٹیں اٹھانے سے لے کر گھر کو پلستر کرنے اور آخر میں ٹائل ماربل کا کام بھی کرنے میں بڑی مہارت کی حامل ہیں۔ تو آج کی ویڈیو بڑی ہی دلچسپ ہونے والی ہے، لہٰذا اسے آخر تک ضرور دیکھیے گا۔